ناظرین آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کرتے چلیں، سرگودا میں بارش کے بعد کمپنی باغ کی صورتحال، بارش کے بعد گلی محلے ڈوب گئے، بلدیہ کے دفاتر میں 2 فٹ سے زائد پانی کھڑا ہو گیا، ملازمین برانچ چھوڑ کر غائب۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ہمارے نمائندے محمد ندیم۔ جی محمد ندیم، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی سرگودا میں بارش کے بعد کمپنی باغ کی صورتحال، بارش کے بعد گلی محلے ڈوب گئے اور دفتروں کے اندر پانی جمع ہو گیا، بلدیہ کے دفتر میں 2 فٹ سے زائد پانی کھڑا ہوا، ملازمین برانچیں چھوڑ کر غائب، تحصیل کونسل کی چھت ٹپکنے سے پانی کمروں میں جمع ہو گیا۔ محمد نیم، 29 نیوز، HD سرگودا۔